تیری وجہ سے مانا تیرے صحابیوں کو بولو سبحان اللہ میری تقریر موقع ہی ہو مفتی صاحب دی شروع ہوئی تیری وجہ سے مانا تیرے صحابیوں کو تاہے تیرا گھرانا دل کا قرار ہے قرآن میرے پڑھو میرے نبی بے سالا میرے نبی بے سالا دارو پہلے مگر بے آرہ حق چاہ